جویں چمن دے اندر گلاب دا پھل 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 حضور نے فرمایا عمر اللہ تینوں جزا دے دے اللہ تینوں جزا دے دے تو مسئلہ حل کر چھڑیا صدیق عمر کا ملک صداقت دی صدیق کی صاحب ذاتی قسم خدا دی سبحان اللہ صدیق عمر کا ملک صداقت دی صدیق کی صاحب ذاتی قسم خدا دی قرآن بھی عظیم ہے صاحب قرآن بھی بولو بولو عظیم ہے اچھا اگلی گل کریے قرآن بھی پاک ہے صاحب قرآن بھی پاک ہے بولو کوئی شک نہیں جی کتنے جیتے قرآن میں ہے قرآن بھی پاک کریں گا کتنے صاحب قرآن میں ہے بولو اور پاک کرنا پہنا جس سینے میں قرآن آ جائے یاد رکھے دلیل کہ یہ سینہ پاک جس سینے میں قرآن آ جائے یاد رکھے وہ سینہ پاک ہے جس جگہ کے سائے میں قرآن آ جائے وہ جگہ بھی بولو وہ جگہ بھی میں کچھ گل کرنی ہے میں توجہ دینی ہوں تھی میں تقریر انہیں چھوڑ دے میں کوئی پتہ ہی نہیں لگنا فرمایا جتھے جتھے قرآن آ جائے قرآن بھی پاک کرے گا بہن جتھے جتھے صاحب قرآن آ جائے وہ بھی پاک کرے گا فرمایا قرآن جتھے جاوے او بھی پاک صاحب قرآن
como él ha reído. La ley ha venido a ángel. Si digo una ley, یاد رکھ رب نے گناہ بڑا کر چڑی اتنا بلند کیا اتنا بلند کیا کہ جن نبی چاہ رہے جن نبی چاہ رہے عظمت کو تین مسرا دے ہاں اسی کسی کے منکر کوئی نہیں اسی سارے منے نہیں سنتے ہو کدی گورا نے بھی سنے
ہاں جی فتوا نہ لا دی میں کہ موسمی کپڑی کے وشے سنا دیا. اچھا سورت اللہ تبارک تعالی نے حضرت ربانی صاحب کو عطا کی تھی نا, انہاں دے والد محترم ملک پاکستان دے بہت بڑے خلیفہ, اور اللہ نے کیسا مقدر عطا کیتا ہے کہ اتھے دفن ہوئے, اتھے اللہ پاک نے وفات عطا کیتی ہے کہ جتھے بڑے بڑے لوگ آج سمجھ میں تمنا کریں گے. یاد رکھے ہر کسی نے اتھے جا نہیں لگتی, ہر کسی نے اتھے جا نہیں لگتی. اللہ فرمائے نبی تو ہو, اللہ میں تو بول رہا ہوں, فرمایا سب کچھ بنے ہیں جو تیرے واسطے کیویں بنے ہیں, فرمایا فلک خوبصورت سجایا نہ ہوتا. ابو سبحان اللہ, ہمیں ایک سنیں گے مڑ بھی ابو سبحان اللہ, کیونکہ سپیکر تو میں بیٹھا تو جو سپیکر ہوتا ہے وہ مرضی چل رہی. ابو سبحان اللہ, فلک خوبصورت سجایا نہ ہوتا, کسی شہر نبی نے سایا نہ ہوتا, نہ اے عرش کرسی ہے جنت تاری سب روز نے نہ ہوندے نظارے, نہ جنوں بشر سے نہ کوئی پرندہ حیاتی حماتی نہ گویا نہ زندہ, نہ حورا نہ قصے نہ آدم نہ ہوا, نہ یعقوب یونس نہ یوسف سلیخا, نہ تختہ نہ تاجہ نہ سوزا نہ ہوندے, نہ محلہ نہ والی نہ دربا نہ ہوندے, نہ مردی کسے جو بھی اے زندگانی ابائے نہ ہوندی, نہ ہوندہ اے پانی, نہ عرشی نہ فرشی, نہ ناری نہ نوری سبانے حضور دا لقب سادے, لقب سادے اللہ نے حضور دی سچائی توجہ کریا چوک آزم دے لوگو, اللہ نے حضور دی سچائی میں کہ حضور دی امت ایک حافظ قرآن آ گئی گل یاد ہے نا میں کتوں لے آئی جی بلے بیٹھو تو میں کہ فرمایا میرا نبی مقصود وجہ تخلیق اللہ دے نبی بلے سے چلتے چلتے وہ مقام سی کہ حضور دی امت کا ایک حافظ قرآن آ گئی سی. اللہ پاک فرمائے سے اچھا میرے محبوب کی امت چوں حافظ قرآن ہے, قرآن کے رسیزے میں چھے اللہ میرے واسطے حکم کیے فرمایا اقرا ورتقی, قرآن پڑھتا جا جنت کے مناظر چڑھتا جا, ورتل تمام امت طلب چلو پھر تو نہیں کہا اور ترتیب نال پڑھ قرآن نال پڑھ سونا کر کے پڑھ جنہیں دنیا میں پڑھتا ہوں اللہ میں پڑھتا جا پڑھتا جا فرمایا ہاں پڑھتا جا جنت کی سری نہ چڑھتا جا اتنے برناس نے سینا جس کے بارے کملی والے پیغمبر نے فرمایا ما بین بیتی و منبری روضۃ من ریاض الجنہ, لوگوں
میں محمد کا گھر اور میرے ممبر کے درمیان والی جگہ اے جنت دے باغ وچ لے گا۔ ایمان ہے نا؟ اور فرمایا کہ حضور دا روزہ جنت نہیں، حضور دا روزہ جنت۔ بولو پریشان نہیں ہو بڑا، حضور دا روزہ جنت نہیں بلکہ جنت تو ہی جنت تو ہی آلے تے رب نے سجید مصطفیٰ چھوڑے جنت بلکہ جنت تو ہی آلہ کر رہے ہیں۔ ہن مینوں اے دسو کہ جیڑا بندہ جنگ وچ رہے ان کیا دیو جی؟ علامہ دوست محمد قریشی رحمتہ اللہ علیہ، اللہ پاک میرے اکابرین کی قبروں کو منور فرمائے، آمین۔ حضرت فرمائیں گے لوگوں کو دسو جڑا جنت جڑا جھنگ وچ رہے ان کیا دیو جی؟ ان کیا دیو جنگلی جڑا لاہور وچ رہے ان کیا دیو، جڑا ملتان وچ رہے ان کیا دیو، جڑا گجرات وچ رہے ان کیا دیو، جڑا توسے وچ رہے او توس بھی۔ یہ فرمایا جڑا جنت وچ رہے جڑا جنت وچ رہے او جنتی نا جیویں جنگ وچ رہن والا جنگلی کوئی لاکھ زور داوے اودی نسبت تبدیل نہیں ہوندی، لاہور وچ رہن والا لاہور ہی کوئی پٹے داوے ماتم کرے اودی نسبت تبدیل نہیں ہوندی، ملتان وچ رہن والا ملتانی کوئی زور داوے تے روح کھلوتا اودی نسبت شاید تلو نہ جاوے پیچھے تے اونچے جا بنے، جنت میں بھی میرا ساتھی۔ کیوں؟ اس واسطے میں آخیا کہ جڑا قرآن نہ لگ جاوے نا قرآن بھی انہوں نہیں چھڑے گا، جڑا صاحب قرآن نہ لگ جاوے صاحب قرآن بھی انہوں نہیں چھڑے گا، قرآن بھی جنت وچ نا تے صاحب قرآن بھی جنت وچ نا۔ کوئی زور لا دے نہ قرآن بدل سکتا ہے نہ صاحب قرآن بدل سکتا ہے، کیونکہ قرآن کی آیات وچ کوئی نقص نہیں، صاحب قرآن کی صفات درد دل بیان کر کے جا رہا ہوں۔ ہمارے مجمع میں اگر کوئی خطیب کھڑا ہو ایک گھنٹہ دو گھنٹے شان صدیق اس پر بیان کرے ہم خطابت کی داد دیتے ہیں، بڑا خطیب شان فاروق اعظم بیان کرے داد ملتی، شان عثمان ذوالنورین بیان ہو داد ملتی ہے، اگر کوئی خطیب کھڑا ہو کر خالص تن شان علی بیان کر دے تو شیعہ ہو گئے۔ کیوں علی کس کے مارے؟ علی کس کے مارے؟ یاد رکھنا جویں ابو بکر ساڈا ہے، جویں عمر ساڈا ہے، جویں عثمان ساڈا ہے، انہیں علی بھی علی بھی ساڈا ہے۔ یا ساڈا دماغ خراب ہے کہ اسی اس کو چھوڑ دیں گے؟
جس کے نام میرے نبی نے اتنا پیار کیتا ہے اتنا پیار کیتا ہے کہ حضور نے ہاتھ علی کا نام کے تے بلند کیتا ہے کہ حضور نے فرمایا بل کنت مولاہ فہذا علی مولا. سبحان اللہ. لوگوں جس کا میں محمد دوست ہوں اس کا علی بھی دوست, اس کا علی بھی دوست ہے. خام خام کے فتوے نہ لگائے تھے, ناراض نہیں ہوں گا. کہتے مولا علی کہے, مولا علی کہنا یہ تو شرک ہے. کیوں؟ کہتے مولا تو اللہ ہے. میں کہ مولا اللہ ہے تو مولا نام ہی اللہ ہے. مولا اللہ ہے تو مولا نام ہی. پریشانی ہوں میں قرآن کی دلیل دے سکتا. اگر مولا اللہ ہے تو مولا نام ہی اللہ ہے. سورہ بقرہ پڑھو آخری آیت. قرآن کیا کہتا ہے؟ ورحمنا انت مولا. جی اگر آج جامع مسجد محمدی چوک اعظم میں مولا نام سمیع اللہ ربانی کہا جا سکتا ہے, مولا نام عثمان طارق کہا جا سکتا ہے, اس سے شرک نہیں ہوتا تو حضرت علی کو بھی مولا کہنے سے شرک. ہاں اتنی گل ضرور کرے سائیں, اسی گل لکامن والے نہیں یاد رکھے, اسی گل دسن والے کہ مولا دا معنی کی. حضور نے جو حضرت علی نو مولا آکھیا ہے اے دا مطلب کی ہے؟ حضور نے فرمایا کہ دا میں دوست ہاں او دا علی بھی مولا دا مانا دوست ہے. انجے آج حضور نے فرمایا لوگو ام نظر الی وجہ علی من عبادہ, علی دا چہرہ وچ سلام ہے, علی دا چہرہ وچ عبادت ہے. ابو بکر بھی ہمارے, عمر بھی ہمارے, عثمان بھی ہمارے, علی بھی, علی بھی ہمارے. اور حضرت علی کے بارے سارا عقیدہ ہے کہ فاتح خیبر میر علی, جرمتی تصویر علی, نام سب سنی ہو گئے ہیں پیر علی, جس دا علی پیر بلند آواز سن سیدتا اللہ شاہ بخاری رحمت اللہ علیہ نے سوال کیا, حضرت بتائیے حضرت فاطمہ کا شان زیادہ ہے یا حضرت عائشہ کا شان زیادہ ہے؟ امیر شریعت نے جملہ فرمایا, آپ نے فرمایا اور کچھ نہیں جانتا, اتنا جانتا ہوں فاطمہ کو جتنا پڑھاؤ پھر بھی بیٹی ہے, عائشہ کو جتنا لگاؤ پھر بھی ماں ہے. فرمایا فاطمہ کو جتنا پڑھاؤ پھر بھی بیٹی ہے, عائشہ کو جتنا گٹاؤ پھر بھی ماں ہے. اور فرمایا اس سے بڑھ کر کل قیامت کا دن ہوگا, لوگ جنت میں جا رہے ہوں گے, میں دیکھ رہا ہوں کہ فاطمہ جنت میں جا رہی ہے ہاتھ مرتضیٰ کے ہاتھ میں ہے, عائشہ جنت میں جا رہی ہے ہاتھ مصطفیٰ کے. میرے بھائیوں میں نے عرض کی ہے قرآن بھی با وفا, صاحب قرآن بھی با وفا. نہ قرآن دنیا چھڑیندا ہے, نہ قبر چھڑیندا ہے, نہ حشر چھڑیندا ہے. انہیں آپ صاحب قرآن نال بھی جڑا لگ گیا, صاحب قرآن بھی اپنے نال لگن والے نوں چھڑیندا نہیں. نہیں جڑا جڑا قرآن نال لگ گیا وہ بھی سجا امام, اے
رب العالمین قاری عبد المنان صدیقی دو شیر پر سے اس کے بعد دعا